अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। तो आज का सारा दिन मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि छुट्टियों में मेरी रूटीन क्या होती है। वैसे तो आजकल छुट्टियाँ हैं, तो रूटीन का आर भी नहीं है। अभी भी जिस टाइम मैं उठी हूँ तो तकरीबन 10:30 बज रहे हैं। वो भी इसलिए ज़रा जल्दी मैं अपनी तरफ से उठ गई हूँ, बाकी आप घर मेरा सारा देख सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल अंधेरा बना हुआ है, देख के सा लग रहा है कि रात है, हालाँकि 10:30 का टाइम है इस वक़्त। और अंधेरा इसलिए भी है ज़्यादा बाहर क्योंकि मौसम अबरआलूद हुआ हुआ है और बच्चियों के रूम्स आप देख लें, तीनों बच्चियाँ मेरी सोई पड़ी हैं और आजकल इसी तरह चल रहा है। मैं कितनी भी कोशिश कर रही हूँ, बच्चियाँ ट्रैक पे नहीं आ रही। मैं उठ भी जाऊँ तो हस्बैंड मेरे मुझे रोज़ कहते हैं कि जल्दी उठो आप भी, तो बच्चों की भी रूटीन बने। लेकिन वो खुद ही जगाते रहते हैं और यकीन करें 1 डेढ़ बजे से पहले कोई बच्चा नहीं उठता। बड़ी मेरी बेटी, उसकी क्लासेस हो रही है, ड्राइविंग क्लासेस भी है उसकी, एकेडमी भी वो जाती है और कॉलेज भी है उसका, वो तो जाती है। लेकिन जो छोटी दोनों हैं, उनके भी फुल ऑन मज़े चल रहे हैं आजकल छुट्टियों में। और ये बस छुट्टियां मैं कहती हूँ कि हुई मेरी बच्चियों के लिए। सारा दिन सोई रहती हैं और सारी रात वो जागती रहती। तो ख़ैर जी, यहाँ पे मैं बाहर आई हूँ, मैंने कहा ज़रा मौसम के हालात देख लूँ। मैं उठ के बाहर लाज़मी एक चक्कर लगाती हूँ और मौसम के हालात भी आपके सामने हैं। ये वाला मौसम हुआ हुआ है, ना बारिश, ना धूप, ना छाँव। ये वाला मौसम जो होता है ना, मैं बड़ी इस मौसम में तंग होती हूँ, मुझे नहीं पसंद आता, पता नहीं क्यों। और ऊपर से तो आज मेरी हेल्पर भी नहीं आई और ख़ैर उसने मुझे कल ही बता दिया था, तो इसलिए प्रिकॉशन मैंने पहले ही ले लिए थे। और मैंने क्या किया था कि रात को ही किचन सारा साफ़ कर दिया था। मेन मेरा मसला होता है, बच्चे बड़े हो गए तो सफाई एक दिन ना भी हो तो चल जाता है। लेकिन हाँ, ये होता है कि किचन में बहुत ज़्यादा बर्तन जमा हुए होते हैं, तो रात को मैंने सारे बर्तन धोए हैं और बच्चियों को भी बिल्कुल मैं डांट के सोई हूँ कि एक बर्तन ना हो। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह था भी नहीं, क्योंकि बड़ी सख्ती से बच्चियों को मैंने हिदायत की हुई थी। तो खैर जी, यहाँ पे बच्चे तो सो रहे हैं, मैंने सोचा अपने लिए और हस्बैंड के लिए नाश्ता बनाऊँ। तो मैं अक्सर ही आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ कि मैं बिल्कुल नाश्ता पसंद नहीं हूँ। लेकिन आजकल सर्दी है और जब मैं पराठा हस्बैंड के लिए बना रही होती हूँ, इतनी कोई मज़े की खुशबू आती है ना, मैं अपने बचपन में खो जाती हूँ। मैंने पहले भी आपको बताया कि मुझे इस टाइम पे अपने बचपन की यादें सारी ना, वो जैसे मुझे यूँ लग रहा होता है कि मैं अपनी अम्मी के घर में हूँ और नाश्ता बन रहा है, हम सारे बहन भाई बैठे हुए हैं, वो एक गपशप हो रही है। बहुत सादा दौर था बचपन का, लेकिन बहुत मज़ेदार था। अब सहूलतें बहुत है, आसाइशें भी शायद बहुत ज़्यादा है, लेकिन वो वाले जो मज़े थे ना, वो मज़े अब नहीं हैं। और बच्चे इस चीज़ को ना, मेरे बच्चे तो मैं अक्सर उनको कहती हूँ कि आप लोगों ने तो बचपन जिया ही नहीं है। हालाँकि अगर देखा जाए, मैं छोटी होती थी ना, तो मेरी फूफो अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे, बीबी गुल, वो आई थी तो वो दादी अम्मी से बात कर रही थी, तो मैं पास में जैसे बैठी हुई हूँ, तो वो एक बात आपके दिमाग में जैसे खूब नहीं जाती, तो मेरे दिमाग में भी वो बात खूब गई है उनकी, कि वो कहती हैं मेरी दादी अम्मी को ना बोटी बोटी बोलते होते थे सारे, बोटी जी। तो मैं भी बोटी जी बोलती हूँ, वो भी। तो वो बीबी गुलन को कह रही थी कि बोटी, मैं ना जैसे-जैसे घर के काम करती हूँ ना, तो मुझे ना अपनी बचपन की यादें बहुत ज़्यादा मेरे दिमाग में आ रही होती है, मैं अपने बचपन में चली जाती हूँ। तो उस वक़्त पता है मेरे दिमाग में क्या बात आई थी कि ये क्या बात हुई, बचपन की कौन-सी यादें होती हैं, बचपन की कौन-सी बातें होती हैं। उस वक़्त आपको लग रहा होता है कि आपका बचपन तो बहुत बोरिंग है। लेकिन अब जब मैं जाके सोचती हूँ ना कि बचपन बहुत ही, कोई मैं कहती हूँ अगर आपका कोई सुनहरी दौर निकाल के कोई पूछे ना कि कौन सा है, तो मैं तो कहूँगी मेरा बचपन का है। हालाँकि माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने आप को उन लकी लोगों में से मानती हूँ जिनको ससुराल भी अच्छा मिला और अल्हम्दुलिल्लाह हस्बैंड भी अच्छे मिले हैं। मुझे यहाँ पे कोई मसला नहीं है, कोई तंगी नहीं है कि शायद मैं इस वजह से अपने पीछे अपने बचपन में खोई रहती हूँ। लेकिन कहीं न कहीं वो बचपन का दौर, बेफ़िक्री का जो दौर होता है ना,
اس کی کچھ اپنی یادیں ہوتی ہیں، کچھ اپنی باتیں ہوتی ہیں۔ تو خیر جی یہاں پہ میں اب بھی آپ کہیں گے ناشتے کے فوراً بعد نہیں، یہ 2-3 گھنٹے بیچ میں سے کوئی ولاگ نہیں میں نے بنایا، کیونکہ کچھ تھا ہی نہیں، میں بھی بستر میں گھس گئی۔ اور اس کے بعد بچے اٹھے، انہوں نے اپنا اپنا، کیونکہ بیا نے ان کو بنا کے کچھ سینڈوچ دیے کچھ، تو بس اس کے بعد میں نے مجھے چھوٹی چھوٹی بھوک لگ رہی تھی، تو ہسبینڈ گھر پہ نہیں تھے، تو میں نے کہا چلے جی چائے نہیں پیتے، کینو کھا لیتے ہیں۔ اور ساتھ میں یہاں پہ میں تیاری کر رہی ہوں ڈنر کی، اور ڈنر میں بنا رہی ہوں فیری نے بولا ہے مجھے کہ ماما بریانی بنا کے دو۔ اچھا وہ میری بچی ایسی ہے، اس کو سپائس اتنا پسند ہے، جتنی سپائسی چیزیں ہوتی ہیں وہ اتنی شوق سے کھاتی ہے۔ اور میرے گھر میں تو آپ چکن بیف کی بریانی تو نہ ہی سمجھا کرے، آلو بریانی ہوتی ہے، چکن بیف بیچ میں نام کو ہوتا ہے، جو ہوتا ہے وہ بھی وہیں پڑا رہتا ہے، اور آلو جتنے بھی ڈالو ایٹ دا اینڈ بچے یہی کہتے ہیں کہ آپ نے اتنے کم آلو کیوں ڈالے ہیں۔ تو خیر جی ساتھ میں یہ میں بریانی بنا رہی ہوں بالکل سمپل سے طریقے سے، کوئی مشکل نہیں ہے، مطلب مجھے بریانی بالکل بنانی مشکل نہیں لگتی۔ اور لیکن ہاں مجھے جو مشکل لگتا ہے اس سارے پروسیس میں وہ ہوتا ہے کٹنگ چاپنگ، یہ جو باریک باریک کر کے کاٹتے ہیں نا، تو یہ مجھے نا بیا کاٹ دیتی ہے، بلکہ آج اس نے کاٹ دیا تھا، تھوڑی سی میری طبیعت اوپر نیچے چل رہی ہے، گڑبڑ میری آج کل طبیعت ہے، میں بہت زیادہ خود کو انرجیٹک نہیں فیل کر رہی، میرے مسئلے چل رہے ہیں تھوڑے بہت، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تو خیر بیا نے کر کے دیا تو بس یہاں پہ بنا دیا، اور میں نا برتن بہت زیادہ اکٹھے کرتی ہوں جب میں بریانی بناتی ہوں، صرف مجھے یہ مسئلہ تھا۔ اور آج شکر ہے میری ہیلپر سے بات ہو گئی تھی، اس نے کہا تھا کہ میں صبح آ جاؤں گی، ورنہ ہو سکتا ہے میں بریانی سکپ بھی کر دیتی، کیونکہ سارا مسئلہ روٹی دا ہے نہیں جی سارا مسئلہ برتنوں کا ہے۔ تو برتن بہت زیادہ ہو جانے تھے، نہ میں ان کو چھوڑ سکتی تھی اور نہ پھر دھو سکتی تھی، تو اب مجھے یہ سکون ہے کہ صبح وہ آئے گی تو دھل جائیں گے۔ اور بس اس وقت امی سے بھی بات ہو رہی تھی ساتھ پہ فون پہ، تو وہ شاید آپ کو یہاں پہ کہیں فون پڑا ہوا نظر آئے، ان سے بھی ساتھ میں بات کر رہی تھی۔ تو شام کا ٹائم ہوتا ہے جب میں اماں ابو جی سے بھی بات کر لیتی ہوں۔ اچھا یہ ٹائم ایسا ہوتا ہے ماں باپ کا کہ ان کو اپنے بچوں کی ضرورت ہوتی ہے، جیسے میرے ابو ہیں تو وہ پہلے بہت زیادہ نا گھر میں وہ کم رہتے ہوتے تھے، وہ باہر زیادہ رہتے تھے، لیکن اب جیسے ان کی ایج زیادہ ہو گئی ہے تو وہ اتنا زیادہ باہر نہیں جا سکتے، زیادہ گھر میں ہی ہوتے ہیں، تو ان کو یہ ہوتا ہے۔ اماں تو شروع سے ہی بہت زیادہ ہم لوگوں کے کلوز رہی ہیں، اور میرے تو خیر ابو بھی بہت زیادہ، ابو جی بھی میرے ساتھ کلوز رہے، میں بہت زیادہ اماں سے بھی زیادہ ابو جی کے کلوز رہی ہوں، لیکن کہیں نہ کہیں ہوتا ہے نا کہ جب ایک بیزی لائف چل رہی ہوتی ہے تو آپ اپنی اپنی روٹین میں مگن ہوتے ہو، تو اس وقت مطلب نہ ہمیں اتنا فیل ہوتا تھا نہ انہیں اتنا، لیکن اب جس سٹیج میں ہے میرے ابو جی، اماں سے تو یہ ہے کہ تھرو آؤٹ میری بات ہوتی رہتی، لیکن ابو جی سے میری تھوڑی دیر بات ہوتی ان کے ساتھ میری ڈیلی بات تھی، لیکن یہ ہے کہ اب جس طرح وہ آدھا آدھا پونا پونا گھنٹہ میرے ساتھ چھوٹی چھوٹی باتیں کرتے رہتے ادھر ادھر کی، تو میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ یہ جو ٹائم ہوتا ہے نا، اس ٹائم میں اولاد کا پاس ہونا بہت ضروری ہے، چاہے وہ بیٹے ہوں چاہے وہ بیٹیاں ہوں۔ اور آج کا دور جو اس طرح کا ہے نا، اس میں نے سوچا ہے مجھے جو سمجھ آئی ہے کہ بیٹیاں پھر آپ کے پاس ہوتی ہے، بیٹے جو کمانے کے چکروں میں نا اتنے دور دور چلے جاتے ہیں نا، تو ماں باپ کو بہت کھلتی ہے۔ اب جیسے میرے ماشاءاللہ سے 3 بھائی ہیں، تو تینوں یہاں پہ نہیں ہوتے، تو فیملیز ان کی یہیں پہ ہے، لیکن خود وہ نہیں ہوتے، تو کوئی مہینے بعد آیا، کوئی 15 دنوں بعد آیا، تو وہاں اس وقت بھی ان کی اپنی مصروفیت ہوتی ہے چھوٹا میرا بھائی تو ابھی وہ گیا یا ایبٹباد سے لاہور شفٹ ہوا ہے، لیکن پہلے وہ ہوتا تھا تو اتنا زیادہ محسوس نہیں ہوتا تھا، لیکن اب جب سے وہ گیا ہے تب سے بہت زیادہ چیز مجھے فیل ہونے لگی ہے، میں بھی میرے پیرنٹس کو نہ لگتا ہو یا باقی پیرنٹس کو نہ لگتا ہو، وہ ایسے ایڈجسٹ کر لیتے ہوں گے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ اس ٹائم میں آپ کے بچوں کا آپ کے پاس ہونا بہت ضروری ہے۔ تو میں جیسے اپنے گھر میں بزی ہوں، میں نے جیسے پہلے بھی بتایا کہ میں بہت کم اماں کے گھر میں، یہ پوری چھٹیوں میں ایک دفعہ جا سکی ہوں، لیکن ہاں میں میک شور کرتی ہوں کہ میں ڈیلی ان سے بات کروں، آدھ پونا گھنٹہ کوئی ان کے دل کی بات ہو۔ پتہ ہے اس ایج میں نا پیرنٹس ایسے ہو جاتے بالکل جیسے بچے ہوتے ہیں، جیسے بچے آپ سے آپ کا ٹائم مانگ رہے ہوتے ہیں نا، تو آپ کے پیرنٹس بھی آپ سے ٹائم مانگ رہے ہوتے ہیں،
تو میں کوشش کرتی ہوں کہ آدھا گھنٹہ یا پونا گھنٹہ میں ان سے لازمی بات کروں، اور اس میں بھی میں کریڈٹ اپنے ہسبینڈ کو دیتی ہوں کہ انہوں نے اس چیز کی مجھے عادت ڈالی ہے، انہوں نے مجھے یہ چیز میرے دماغ میں ڈالی ہے کہ دیکھو میرے ماں باپ نہیں ہیں، میں اس چیز کو بڑا فیل کرتا ہوں، تمہارے ہیں تو اس چیز سے فائدہ اٹھا لو، ان کے ساتھ بات کیا کرو تاکہ بات کے لیے کوئی پچھتاوے نہ رہیں، بات کے لیے کوئی ایسی چیز نہ رہے کہ کاش ہمارے پاس ٹائم تھا تو ہم ٹائم انہیں دے دیتے۔ تو بس یہی تھی میری ویڈیو، بریانی بن گئی ہے تو بتائیے گا آپ کو کیسی لگی ہے۔ تو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔